الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا قوامين بالقسط شهداء لله شهداء فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن الله كان بما تعملون خبيرا. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام حمد اسی خالق ازل کے لیے سکون جھیل کو دیتا ہے جو کمل کے لیے میں اس کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے کلام، وہ جس کے نام فرشتوں نے بھی سنبھل کے لیے. السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان سید سلمان گل. نعمت افطار میں اپنے میزبان سید سلمان گل کے ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں مقابلہ حفظ قرآن. This segment is brought to you by Danny Technologies. Ahsanul Kalam ka smart e-Quran teacher hadiya sirf 4500 rupaye. ناظرین گرام، مقابلہ حفظ قرآن اور ننے ننے قراء حضرات، اور یوں کہہ لیجئے کہ یہ حافظ قرآن جو ہے ننے ننے، یہی اللہ نے چاہا تو آنے والے وقتوں میں بہترین قاری قرآن بھی ہوں گے اور بہترین مفسر قرآن بھی ہو سکتے ہیں، اگر قرآن مجید فرقان حمید کو انہوں نے مضبوطی سے تھاما. جی ہاں ناظرین اکرام، یہ قرآن جو ہمیں اپنے قریب آنے کے لیے دعوت دیتا ہے، جو بھی اس کے قریب ہوتا ہے، اسے سمجھتا ہے، اس پہ غور کرتا ہے، اس کے لیے یہ اس قدر آسان ہو جاتا ہے کہ آپ یوں کہہ لیجئے کہ جہاں سے مرضی اٹھا کے قرآن کی کوئی بھی آیت پڑھ لی جائے، مگر یہ ننے ننے حفظا اس کو روانی سے آگے پڑھتے ہیں. اور ایسے بچے ہم نے دیکھے ہیں کہ الحمدللہ آپ ان سے ترجمہ بھی پوچھیں تو وہ اس کا ترجمہ بھی فی البدی بیان کرتے ہیں. یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے
حقیقت میں ہے قرآن۔ ناظرین گرام، اور آج وہ حقیقت کہ جس حقیقت میں وہ قرآن ہے، ہم آپ کو ان کی زبانی سنا رہے ہیں، ان کی کلامی سنا رہے ہیں مقابلہ حفظ قرآن میں، میری اے آر وائی کیو ٹی وی کی اور ان ننھے ننھے حفاظ گرام کی سرپرستی فرما رہے ہیں دا لیجنڈ پرائڈ آف پاکستان الحاج محمد قاری بھائی زبر قاسمی صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے مزاج ہیں قاری؟ الحمدللہ۔ میں قاری صاحب آپ کو ٹیسٹ کب دوں قرآن کا؟ جس وقت چاہے دے دیں۔ اچھا تو آج ہی دے دیجیے۔ تو انعامات میں سے کچھ حصہ میری طرف بھی کرم فرمائیں گے؟ اب یہ تو اللہ اکبر، اے آر وائی والے جانے۔ حافظ محمد حسان شاکر، حافظ محمد ثاقب اور فیض عالم آج آپ کے منتظر ہیں۔ اور ناظرین گرام، سب سے پہلا بچہ جو حافظ ہے وہ حسان شاکر ہے۔ حسان بیٹا مائک اٹھائیے، روسٹم پہ تشریف لے جائیے۔ حافظ محمد حسان شاکر، عمر ہے 15 سال، کراچی سے ان کا تعلق ہے۔ اور حفظ کب کیا آپ نے؟ آپ نے 2012 میں کمپلیٹ کیا تھا، یعنی 5 سال پہلے قرآن مجید فرقان حمید کو انہوں نے حفظ کر لیا، اور میں نے 2002 میں کیا تھا، آپ سے 10 سال پہلے۔ تو ناظرین گرام، قاری بھائی زبر قاسمی صاحب پہلا سوال کرتے ہیں حافظ محمد حسان شاکر سے۔ بتاتا چلوں کہ پہلا سوال پہلے سپارے سے لے کر 10ویں سپارے کے درمیان کسی بھی مقام سے قاری صاحب ایک آیت یا اس آیت کا ٹکڑا تلاوت فرماتے ہیں، اور اس کے بعد اس بچے کو کنٹینیو پڑھنا ہوتا ہے جب تک قاری صاحب اسے رکنے کا اشارہ نہ کریں یا روک نہ دیں۔ اور دوسرا سوال 11ویں سپارے سے لے کر 20ویں سپارے کے درمیان میں سے کسی بھی مقام سے قاری صاحب تلاوت فرماتے ہیں، اور ان بچوں کو آگے روانی سے پڑھنا ہوتا ہے جب تک قاری صاحب انہیں روک نہ دے۔ تیسرا سوال 21ویں پارے سے 30ویں پارے کے درمیان میں سے کوئی بھی آیت یا ٹکڑا قاری صاحب تلاوت فرماتے ہیں، اور ان بچوں کو بتانا ہوتا ہے کہ یہ آیت یا اس آیت کا ٹکڑا کون سی صورت میں موجود ہے۔ یاد رہے کہ قاری صاحب یہاں صرف یاداشت کا نہیں بلکہ ادائیگی، مخارج، تجوید، آواز یعنی حسن صوت کا بھی الحمدللہ امتحان لے رہے ہیں۔ پہلا سوال، اور حافظ محمد حسان شاکر آپ کا مقابلہ شروع ہوتا ہے اب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین۔ واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون۔ اس آیت کو دوبارہ پڑھیے۔ واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون۔ وَإِذْ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا قَالَ وَمِن ذُرِّيَّتِي قَالَ لَا يَنَالُ عَهْدِي الظَّالِمِينَ۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ انا نحن نزلنا الذكر وانا له لحافظون۔ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ انا نحن نزلنا الذكر وانا له لحافظون ولقد ارسلنا من قبلك في شيع الاولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون۔ كذلك نسلكه
كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. میں ایک آیت کا ٹکڑا پڑھ رہا ہوں، آپ بتائیے گا کہ قرآن کی کون سی سورت میں ہے. وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ احمد. سورہ فاطر 22:12. نہیں، سورہ فاطر میں نہیں ہے بیٹا، یہ سورۃ الصف میں ہے. بالکل ٹھیک ٹھیک آئیے، ٹھیک ہے، آپ تشریف لے آئیے. حافظ محمد حسان شاکر پہلے ہمارے حافظ تھے، اور قاری صاحب ان کا جو پہلا سوال تھا اس پہ ان کے نمبر اس لیے بھی نہیں کٹنے چاہیے کہ وہ الف لام میم میں وہی آیت 15 رکوع اور چھٹے رکوع دونوں میں ہے، اور دونوں کے بعد جو اگلی آیت ہے وہ بھی ملتی جلتی ہے. ولا وعدلوں ولا تنفع شفاع، ایک مقام پہ ہے اور ایک مقام پہ نہیں ہے. یہ بچہ شاید اس لیے کنفیوز بھی ہو گیا. آگے کا مارکنگ آپ بہترین فرما سکتے ہیں. ناظرین کرام، یہ حافظ محمد حسان شاکر بچے ہی میں نے دیکھا ہے، قاری صاحب تھوڑا پریشر لے لیتے ہیں، تھوڑے سے پریشان ہو جاتے ہیں، لیکن یہاں جو ہے بالکل گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے بچوں. آپ ایزی ہو کے، کانفیڈنٹ ہو کے اگر آپ پڑھیں گے تو آپ کو نمبر اچھے ملیں گے. ناظرین کرام، مقابلہ حفظ قرآن یہ چھٹا سلیکشن راؤنڈ ہے، اور میں ایک وقفے کی جانب بڑھ رہا ہوں. وقفے کے بعد آپ کی میری پھر ملاقات ہو رہی ہے پرائیڈ آف پاکستان الحاج قاری محمد وحید ظفر قاسمی کے ساتھ. السلام علیکم، خوش آمدید ناظرین، خیر مقدم ہے آپ کا مقابلہ حفظ قرآن میں. میں ہوں آپ کا میزبان سید سلمان گل. آپ دیکھ رہے ہیں اے آر وائی کیو ٹی وی، اور نعمت افطار کا وہ لمحہ، وہ گھڑی کے جس میں ننھے ننھے شہزادے آمنے سامنے ہوتے ہیں، مقابلہ کرتے ہیں. اور آج یہ مقابلہ ایک طرح سے امتحان بھی ہے، ان کے حفظ قرآن کا ٹیسٹ بھی ہے کہ انہیں کتنا اچھا قرآن یاد ہے، ان کی ادائیگی کتنی اچھی ہے، ان کی تجوید کتنی اچھی ہے، اور یہ قرآن کتنے خوبصورت انداز سے پڑھ سکتے ہیں. اور یاد رہے کہ اس میں ہر مقام پہ قاری صاحب کی الحمدللہ نظر بھی ہوتی ہے، سماعت بھی ہوتی ہے، گرفت بھی ہوتی ہے. اور دوسرے حافظ کو میں پیش کروں، اس سے قبل حافظ محمد حسان شاکر کے حوالے سے قاری صاحب آپ کی رائے. میں ان کے لیے کہوں گا کہ ایک تو ان کو ابھی ان کو اور یاد کرنا چاہیے، اچھی طرح یاد کریں قرآن کریم کو مزید، کیونکہ کئی جگہ یہ ذرا سا بھولے بھی ہیں. ٹھیک ہے، اور تجوید بہرحال ان کی اچھی ہے. اچھا، اور لیکن ابھی ان کو یاد کرنے کی ضرورت ہے، ابھی حافظہ جو ہے کمزور ہے. ٹھیک ہے، آخری جو میں نے پوچھی تھی ان سے آیت کا ٹکڑا وہ بھی نہیں بتا پا رہے، اور پچھلی میں بھی زبطلا کی غلطی جو رہی. ٹھیک ہے، خیر وہ متشابہ لگ جاتا ہے. ٹھیک ہے، کبھی کبھی متشابہ لگ جاتا ہے، لیکن جو حافظ ہوتا ہے اس کو پوری کمانڈ ہونی چاہیے، کمانڈ ہونی چاہیے کہ میں اگر وہ پڑھ رہا ہوں اور اشارہ ہوا تو دوسری آیت پہ فوراً فلیکچر. ٹھیک ہے، بالکل صحیح فرمایا. دوسرے حافظ محمد ثاقب ہیں جو کہ روسٹم پہ تشریف لے جائیے بیٹا، روسٹم پہ آتے ہیں اور امتحان دیتے ہیں قاری بھائی ظفر قاسمی صاحب کو، اور آج یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ مجھے قرآن یاد ہے اور میں اس کی ادائیگی جانتا ہوں. ان کے مقابلے کا وقت شروع ہوتا ہے اب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود سليمان علما
وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. جو آیت میں آپ سے پوچھ رہا ہوں اس کی بتائیے گا کون سی سورت میں قرآن کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والذین استجابوا لربهم واقاموا الصلاۃ وامرهم شورا بینہم ومما رزقناہم ینفقون. سورۃ الشورا. بالکل ٹھیک ہے شاباش. بالکل ٹھیک. حافظ محمد ثاقب تشریف لائیے بیٹا اپنی نشست پر. اب حافظ محمد فیض عالم ہمارے تیسرے کنٹیسٹنٹ ہیں, لیکن اس کے حوالے سے رائے قاری صاحب کی کیا ہے؟ ان کے لیے میں یہ کہوں گا کہ ان کا پڑھنے کا انداز تو اچھا ہے, آواز میں تھوڑی سی ان کی خرابی تھی آج, ٹھیک ہے, خراش کافی ہے, اور یا تو شاید روزے کی وجہ سے. روزہ ہے بیٹا آپ کا؟ ہاں, روزے کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے. جی جی. تو بہرحال یہ کہ ان کی تجوید جو ہے وہ تھوڑی سی مجھے کمزور لگی. جی, وہ قصہ دغدغہ پہ آ گیا. جیسے کہ اور بھی ہے, جیسے ضربت جی, وہی بات جو ہے نا بیٹا, وہ آپ دال کی طرح نکال لیتے ہیں, حالانکہ جی اس کا مخرج بالکل علیحدہ ہے. جب ہماری زبان کا حصہ جو ہے وہ پانچ ڈاڑوں پہ اوپر لگے گا, پانچ ڈاڑیں جو ہماری آخری اوپر والی, ادھر یا بائیں طرف یا دانی طرف, دونوں طرف آپ کر سکتے ہو. تو دعات کا مخرج ہے کہ آپ زبان کو لگائیں گے اوپر جا کے پانچ ڈاڑوں پہ, جب نکلے گی دعات موٹی کر کے, آپ اس کو دال کی طرح پڑھ رہے تھے. دال کا مخرج ذرا علیحدہ ہے. جی بالکل صحیح فرمایا, اور میں وہی عرض کر رہا تھا کہ آپ فرماتے ہیں قصہ دغت قد, یہ الفاظ وہ ہیں جنہیں پر پڑھنا ہے بار بار, اور جیسے دعاد انہوں نے پر نہیں پڑھا اور وہ واضح ہو رہا تھا, سب سن رہے تھے. اچھا, تیسرے ہمارے حافظ محمد فیض عالم قاری صاحب, بلاؤں انہیں. حافظ محمد فیض عالم آئیے بیٹا روسٹم پہ, یہ امتحان دیں گے قرآن مجید فرقان حمید کا. انہوں نے یاد کیا ہوا ہے, یہ حافظ قرآن ہے, لیکن آج قاری صاحب ٹیسٹ لے کر یہ دیکھتے ہیں کہ اس بچے کی تجوید کیسی ہے, ادائیگی کیسی ہے. ایزی ہو جاؤ بیٹا, آپ کا مقابلہ شروع ہوتا ہے اب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم آمنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك بس ٹھیک ہے. اب آپ پڑھیے یہاں سے. وَكَأَيِّن مِّنْ آيَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ. وَمَا يَأْمُرُهُمْ وَكَأَيِّن مِّنْ آيَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ. یہاں سے پڑھیے. وَكَأَيِّن مِّنْ آيَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ. وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُم بِاللَّهِ إِلَّا وَهُم مُّشْرِكُونَ.
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. اچھا یہ بتائیے کہ یہ کس صورت میں ہے؟ ان بسم اللہ الرحمن الرحیم انما اموالکم و اولادکم فتنہ واللہ عندہ اجر عظیم. سورۃ التغابن. شاباش جناب. حافظ محمد فیض عالم لاسٹ کنٹیسٹنٹ آف سکس سلیکشن راؤنڈ. یہ چھٹا ہی سلیکشن راؤنڈ ہے نا اسماعیل بھائی؟ اور بل چھٹا سلیکشن راؤنڈ ہے. اور قاری صاحب میں نے کہا میں غلط نہ ہوں تو اپنے ڈائریکٹر ہیں ہمارے آئی جے ان سے پوچھ لوں. قاری صاحب ارشاد فرمائیے گا ذرا, یہ تیسرا کنٹیسٹنٹ ہے حافظ محمد فیض عالم. یہ ان کو بھی پکا یاد نہیں ہے قرآن کریم, ایسے پڑھ تو پہلی مرتبہ انہوں نے اچھا پڑھا, لیکن دوسری بار ذرا یہ کافی اٹک رہے تھے. اور دوسرے کی تجوید بھی تھوڑی سی ہلکی سی کمزور ہے ان کے. پہلے سوال میں بھی یہ غلط آیت کی طرف جڑ گئے تھے. جی جی. اور دوسرے میں بھی پھر انہوں نے غلطی کی. ٹھیک, بہرحال ابھی دیکھتے ہیں, مقابلہ ابھی باقی ہے. اور قاری صاحب نے جو آیت آخری میں سوال کیا لاسٹ, انما اموالکم و اولادکم فتنہ, مجھے اقبال کا وہ شعر یاد آتا ہے, یہ مال و دولت دنیا یہ رشتہ و پیون بتان وہم گما لا الہ الا اللہ. وقفے کے بعد ہم فیصلہ سناتے ہیں کہ آج کون سا بچہ سیمی فائنل راؤنڈ کے لیے کوالیفائی کر گیا اور کون سے دو بچے ایلیمنیٹ ہو رہے ہیں. ایک بریک کے بعد میری اور آپ کی قاری بھائی ظفر قاسمی صاحب کے ساتھ پھر ہوتی ہے ملاقات, نعت بھی سنیں گے قاری صاحب سے بس اس شارٹ کمرشل بریک کے بعد. اچھا جی, خوش آمدید ناظرین, ویلکم بیک, آپ کا بہت بہت خیر مقدم ہے. ہم جو ہے مقابلہ حفظ قرآن میں آپ کو بہت بہت خوش آمدید کے نظر آنے پیش کرتے ہیں. پرائیڈ آف پاکستان قاری بھائی ظفر قاسمی صاحب میرے ساتھ موجود ہے. تین ننھے حفاظ کرام نے اپنی اپنی پرفارمنس دکھا دی, اپنا اپنا امتحان دے دیا, قاری صاحب نے ان کا امتحان لے لیا اور قاری صاحب نے جو مارکنگ کی ہے وہ شیٹ بھی الحمدللہ مجھے موصول ہو چکی ہے. آپ دیکھنا یہ کہ آج کون سا بچہ ہمارے ساتھ سیمی فائنل راؤنڈ کے لیے کوالیفائی کر رہا ہے. لیکن ناظرین کرام میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس مقابلے کے ذریعے اے آر وائی کیو ٹی وی کے اس پلیٹ فارم پہ یہ جو حفظ قرآن کا مقابلہ ہو رہا ہے اس کے ذریعے دنیا بھر میں نہ جانے کتنے بچے ہوں گے جن میں قرآن کو یاد کرنے کی لگن اور شوق پیدا ہو رہا ہوگا. آپ میں نے عرض کیا تھا نا کہ اے آر وائی کیو ٹی وی ایک تحریک مسلسل, ایک اصلاح مسلسل کا نام ہے جو دنیا کو دین کے قریب کرنا چاہتا ہے. اے آر وائی کیو ٹی وی دنیا بھر کو روشنیاں فراہم کر رہا ہے. ننھے ننھے بچوں کو دیکھ کر ننھے ننھے بچوں کے دلوں میں یہ امنگ پیدا ہوئی ہوگی. اور یقین کیجئے میں آپ کو یہ پرسنل ایکسپیریمنٹ والی بات بتا رہا ہوں کہ جب ہم چھوٹے تھے اور ہم نے کچھ بچوں کو قرآن پڑھتے ہوئے, حفاظ کرام کو شبینے پڑھاتے ہوئے دیکھا تھا تو ہم میں بھی یہ جذبہ اور شوق بیدار ہوا تھا کہ ہم جا کر قرآن کو حفظ کریں. اب یہ بچے جو براہ راست ٹرانسمیشن کے ذریعے دنیا کے کروڑوں بچوں کو یہ دکھا رہے ہیں کہ ہمیں قرآن یاد ہے, تو ان کو دیکھ کر کتنے بچوں کے دل میں یہ خواہش پیدا ہوگی, کتنے والدین کے دل میں. اور یقین کیجئے وہ والدین بہت عظمت والے والدین ہوتے ہیں, اللہ کے بڑے مقرب لوگ ہوتے ہیں جن کے دلوں میں اللہ یہ ڈالتا ہے کہ وہ اپنے بچوں کی تربیت میں حفظ قرآن شامل کر لیتے ہیں. آج میں دنیا بھر کے تمام والدین کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ دنیا کی تمام تر تعلیمات سے اپنے بچے کو بخوبی آشنا کیجئے, لیکن قرآن مجید فرقان حمید جو ہماری اصل تعلیم ہے, جو ہمارا ضابطہ حیات بھی ہمیں فراہم کرتا ہے, جو زندگی کے ہر شعبے میں ہماری رہنمائی کرتا ہے, سچا سیدھا اور عمدہ راستہ ہمیں قرآن دکھاتا ہے. اپنے بچوں کو قرآن سے قریب کیجئے, انہیں حافظ قرآن بھی بنائیے, قاری قرآن بھی بنائیے. گھر میں جب تلاوت کریں گے تو آپ کا دل باغ باغ ہو جائے گا. قاری بھائی ظفر قاسمی صاحب میرا آپ سے ایک سوال ہے. جی جی. سوال یہ قاری صاحب کہ ایک مقابلہ قرآت کا ہوتا ہے, ایک مقابلہ حفظ قرآن کا ہے, اور آپ نے ایسے سینکڑوں مقابلوں میں بطور منصف کردار ادا کیا, مجھے یہ بتائیے کہ ان دونوں مقابلوں میں مشکل کون سا مقابلہ ہوتا ہے؟ یہ دونوں ہی مشکل ہے. اچھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں آپ کو تجوید کا خیال رکھنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے. چاہے آپ آرام سے پڑھیں چاہے آپ درمیانہ پڑھیں. کیٹیگریز بتائیے. جی, جیسے ہم ترتیل میں پڑھتے ہیں, خوش ہلانے کے ساتھ پڑھتے ہیں, آرام سے ٹھہر ٹھہر کے. جی, ٹھہر ٹھہر کے. جیسے ترتیل جیسے محفلوں میں پڑھا جاتا ہے. بالکل. جلسوں میں پڑھا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور ایک ہوتا ہے تدویر, جیسے امام صاحب نماز میں پڑھا. اچھا اچھا. درمیانہ وہ تدویر کہلاتا ہے. تدویر. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اور ایک ہوتا ہے حدر, جو ہم تراویح میں پڑھتے ہیں تیز.
لیکن تینوں میں خیال رکھنا ہے تجوید کا. تینوں میں؟ تینوں میں. حدر میں بھی؟ بالکل. اچھا. اگر آپ اس طرح پڑھیں گے کہ سمجھ نہیں آئے کہ کیا پڑھ رہے ہیں تو اس کے معنی بھی تبدیل ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اور وہ پھر غلط مانا جائے. اور وہ اس کی جو صحیح اسپرٹ ہے وہ بھی نہیں لوگوں میں ڈیلیور ہو پاتی. ڈیفینیٹلی اس کو بالکل بالکل پراپر طریقے سے, یعنی سننے والے کو بھی آسانی ہونی چاہیے کیا پڑھ رہا ہے. بالکل پتہ چلنا چاہیے, اس طرح پڑھنا چاہیے. اچھا قاری صاحب مجھے بتائیے کہ کیا جس طرح ابھی آپ ٹیسٹ لے رہے ہیں کیا ان بچوں کے سیمی فائنل راؤنڈ میں بھی آپ ٹھیک اسی طرح ٹیسٹ لیں گے یا کچھ رد و بدل ہوگا؟ نہیں, اس میں ذرا اب یہ تھوڑا مشکل ہوتا جائے گا. ظاہر ہے تھوڑا زیادہ سنانا پڑے گا. ابھی تو میں پوری آیت بھی بتا دیتا ہوں, پھر تو میں ایک چھوٹا ٹکڑا پڑھوں گا, ان سے پوچھوں گا کس صورت میں قرآن, کس صورت, وہ تھوڑا سا مشکل ہو جائے گا. اچھا, یعنی اسے ڈیفیکلٹ کریں گے آپ؟ بالکل ٹھیک ہے, جو سیمی فائنل کا حق بھی ہے اور میں سمجھتا ہوں ریکوائرمنٹ بھی ہے اس مقابلے کی. بالکل. اچھا قاری صاحب, ابھی تینوں بچوں کو اور آنے والے بچوں کو آپ کچھ پیغام دے دیں کہ اب وہ کس تیاری کا, اور یہ گلے کی خراش جو ہے قاری صاحب رمضان مبارک میں بحالت روزہ, اس کا بھی کوئی احتیاط بتائیے. اس کی احتیاط یہ کہ ٹھنڈا پانی نہ پئیں, اچار وچار استعمال نہ کریں, تو ظاہر ہے پھر ٹھیک رہے گا. ٹھیک ہے, تو اس لیے زیادہ اچھا. تو بہرحال یہ کہ میں تو قاری صاحب کھا لوں اچار اگر میں کھانا چاہوں تو. اچھا, ایک پوچھ رہا ہوں قاری صاحب, تو کچھ بھی کھا. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو گیا. اچھا آگے روزے کے بعد. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے جی. ٹھیک. اچھا, تو آنے والے بچوں کے لیے, آنے والے بچوں کے لیے میں یہ کہوں گا کہ ایک تو تجوید کا خیال رکھیں اور اس کو یاد کر کے آئیں. ظاہر حفظ قرآن کا ہے, حفظ قرآن میں پورا قرآن حفظ کرنا کوئی معمولی بات نہیں ہے, لیکن اس کو یاد رکھنا, آپ روز اگر پڑھیں گے روز اس کا اعادہ کریں گے تو بہت اچھا ہو جائے گا. بالکل ٹھیک, یاد رہے گا آپ کو. اور تجوید کا خاص خیال رکھنا ہے پڑھتے ہوئے. قاری صاحب کی نصیحت پر عمل کرتے ہوئے اگر بچے آئیں گے تو یقیناً جیت جائیں گے, اور اگر ان نصیحتوں کو پلے سے نہیں باندھیں گے اور اس میں ذرا سستی برتیں گے, غیر ذمہ داری کے ساتھ آئیں گے, کمزوری کے ساتھ آئیں گے اور یادداشت کی جو ہے کمزوری کے ساتھ آئیں گے, تو ڈیفینیٹلی وہ اس مقابلے میں آگے اٹیمپٹ نہیں کر پائیں گے, یعنی سیمی فائنل راؤنڈ کے لیے کوالیفائی نہیں کر پائیں گے. رزلٹ قاری صاحب نے جو ہے وہ لکھ دیا ہے اور رزلٹ ہمارے پاس آ چکا ہے الحمدللہ. اور یہ جو رزلٹ ہے ناظرین اکرام, حافظ محمد احسان شاکر ہیں, حافظ محمد ثاقب اور حافظ محمد فیض عالم, تین بچوں نے دیا آج امتحان مقابلہ حفظ قرآن کا. اور حافظ محمد احسان شاکر کو قاری صاحب نے 50 نمبر, جس میں یادداشت, حسن صوت یعنی آواز اور ادائیگی کے نمبر شامل ہیں, 50 میں سے دیے 33 یعنی 33 مارکس آؤٹ آف 50. اور محمد ثاقب, حافظ محمد ثاقب کو 50 میں سے ملے 37 یعنی 37 نمبر, حافظ محمد فیض عالم کو 50 میں سے ملے 30 یعنی 30 نمبر. اور اس طرح حافظ محمد ثاقب ہمارے ساتھ سیمی فائنل راؤنڈ کے لیے کوالیفائی کر گئے. آ جائیں نا بیٹا, آ کیوں نہیں رہے آپ یار, آ جائیں میرے پاس. حافظ محمد ثاقب یہ ہے وہ بچہ ناظرین اکرام, یہ بچہ میں آپ کو ایک مرتبہ پھر دکھا دوں کہ جس نے سیمی فائنل راؤنڈ کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے, اور اس نے اپنے ساتھ کے حفاظ کرام کو کوئی غلطی یاداشت کی نہ کرتے ہوئے پیچھے چھوڑ دیا ہے. گو کہ اس کے گلے میں خراش تھی, لیکن اس نے ان دونوں بچوں سے بہتر پرفارمنس دے کر آج اس مقابلے کو جیت لیا, یعنی سیمی فائنل راؤنڈ کے لیے کوالیفائی کر لیا. بہت مبارک ہو بیٹا, آپ حافظ قرآن ہو, ہمارے لیے, ہماری ٹیم کے لیے دعا کرنا بیٹا, ہمارے حائی صاحب کے لیے دعا کرنا, اور سب کے لیے آپ نے خاص دعا کرنی ہے. بیٹھو بیٹا, یہ حفاظ کرام جو دنیا کو الحمدللہ قرآن پڑھ کر سناتے ہیں, یہ شبینیں پڑھاتے ہیں, یہ تراویاں پڑھاتے ہیں, ان کی راتیں قرآن کو سناتے اور سنتے ہوئے گزرتی ہیں, یقیناً بہت عظمت والے بچے ہیں, بہت عظیمت والے بچے ہیں. اس دور میں یہ تعداد میں کم تو ہیں مگر الحمدللہ یہ سب پر غالب ہیں. ناظرین اکرام, قاری صاحب سے ہم نعت بھی سن رہے ہیں ابھی, اور قاری صاحب سے نعت سننے سے قبل میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں مقابلہ حفظ قرآن سے. مقابلہ حفظ قرآن کے بعد ہم جس بریک پہ جائیں گے اس میں سیگمنٹ ہوگا حکمت اور صحت, تو انشاءاللہ حکیم عبدالواسط صاحب آج بھی حکمت اور صحت میں ہمیں کوئی نہ کوئی صحت یاب رہنے کے طریقے بتائیں گے. ابھی قاری بھائی زبر قاسمی صاحب سے میں کوئی آج فرمائش نہیں کر رہا ہوں, آج قاری صاحب پر چھوڑتا ہوں کہ وہ ہمیں کیا سنائیں, کیونکہ ان کی ہر پڑی ہوئی نعت ہماری فرمائش ہے. بسم اللہ. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم. یا نبی یا نبی یا نبی
شاہ امم آپ خیر البرا آپ سر تاج پیغمبران خدا آپ سر تاج آپ شاہ امم آپ خیر البرا آپ سر تاج پیغمبران خدا آپ کی دونوں عالم میں جلواگری کیا بات ہے کیا بات ہے سبحان اللہ سبحان اللہ یا نبی یا نبی قرآن لائے حبیب خدا ہے لقب آپ کا خاتم الانبیاء سبحان اللہ آپ قرآن لائے حبیب نبی یا نبی